مریضوں کو شفا دینا اور مردوں کو زندہ کرنا، حضرت شیخ ابو سعید قیلوی علیہ رحمۃ اللہ القوی نے فرمایا، غوث الصمدانی، پیر پیراں، میر میراں، الشیخ سید ابو محمد عبد القادر جیلانی حنبلی علیہ رحمۃ اللہ القوی، اللہ عز و جل کے اذن سے مادر زاد اندھوں اور برس کے بیماروں کو اچھا کرتے ہیں اور مردوں کو زندہ کرتے ہیں۔ آپ اس مدنی پھول کو دعوت اسلامی کے اشاعتی ادارے مکتبۃ المدینہ کی مطبوعہ کتاب غوث پاک کے حالات صفحہ 59 سے پڑھ کر مستفیض ہو سکتے ہیں۔ آپ اس کتاب کو دعوت اسلامی کی ویب سائٹ www.daawatislami.net سے بھی ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ آپ اس کتاب کو مکتبۃ المدینہ کی ویب سائٹ www.maktabatulmadina.com سے آن لائن خرید بھی سکتے ہیں۔ آج ہی اس کتاب کو مکتبۃ المدینہ کی مختلف شاخوں سے طلب کیجیے۔ نیز شادی غمی کی تقریبات، اجتماعات، اعراس اور اجتماعات میلاد وغیرہ میں مکتبۃ المدینہ کے شائع کردہ رسائل تقسیم کر کے ثواب کا ڈھیروں خزانہ حاصل کیجیے۔ پیران پیر میرے شاہ جیلانی، روشن ضمیر میرے شاہ جیلانی، وہ کیا مرتبہ غوث کے بالا تیرا، اونچے اونچوں کے سروں سے قدم آلا تیرا۔